الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جديد سائنس نے ثابت کیا ہے کہ انسان کے جسم میں 360 جوڑ ہیں, 360 جوڑ ہیں. یہ جو انکشاف ہے جس کا سائنس نے, آج کے سائنس نے اس کا اظہار کیا ہے, اعلان کیا ہے, ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اس انکشاف پر, یہ انکشاف رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے فرمایا تھا. 1400 سال پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہمیں معلوم ہوا کہ انسان کے جسم میں 360 جوڑ ہیں. مختلف قسم کے جوڑوں کو اگر پورے کو گن لیا جائے, ہر جوڑ جتنے بھی انسان کے جسم میں کتنے جوڑ ہیں گن لیا جائے تو 360 جوڑ بنتے ہیں. جو بات ہمیں معلوم کرنی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے مطابق ہر انسان کو روزانہ 360 جوڑوں کے بدلے میں 360 صدقے کرنے چاہیے. روزانہ 360 جوڑ کے بدلے میں 360 صدقے کرنے چاہیے. رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اولاد آدم میں سے ہر انسان 360 جوڑوں پر پیدا کیا گیا ہے, اسے ہر جوڑ پر صدقہ دینا چاہیے. یعنی انسان کو روزانہ 360 صدقے دینے چاہیے. صحابہ آپ کو بھی حیرت ہوئی ہوگی کہ کس طرح سے 360 صدقے دیں, اور صحابہ کرام کو بھی حیرت ہوئی کہ کس طرح سے ایک آدمی روزانہ 360 صدقے دے سکتا ہے. تو صحابہ کرام نے پوچھا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, روزانہ 360 صدقے کون کر سکتا ہے, کس میں اس کی طاقت ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, 360 صدقے کس طرح سے کیے جائیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کی تکبیر کرنا صدقہ ہے, یعنی اللہ اکبر کہنا صدقہ ہے, الحمدللہ اور سبحان اللہ کہنا صدقہ ہے, راستے سے پتھر ہٹانا صدقہ ہے, امر بالمعروف صدقہ ہے, نہی عن المنکر صدقہ ہے, مسجد سے گندگی صاف کرنا صدقہ ہے, اور ان تمام امور کے علاوہ روزانہ چاشت کی 2 رکعت نماز ادا کرنے سے جسم کے 360 جوڑوں کی طرف صدقہ ادا ہو جاتا ہے. جتنے بھی نیکی کے کام ہیں یہ سارے کے سارے نیکی کے کام صدقات ہیں, یہ سارے صدقات ہیں. جتنے بھی کام کیے جائیں نیکی کے, راستے سے پتھر ہٹانا بھی صدقہ ہے, بلی کو پانی پلانا بھی صدقہ ہے, لیکن 360 صدقے اگر ایک آدمی ایک ہی دفعہ دینا چاہتا ہے تو چاشت کی نماز, چاشت کی 2 رکعت نماز پڑھنے سے انسان کے جسم کے 360 جوڑوں کی طرف سے صدقہ پورا ہو سکتا ہے. دیکھیے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے ہماری رہنمائی کر رہے ہیں کہ ایک آدمی 360 صدقے کس طرح سے آسانی کے ساتھ کر سکتا ہے. جس میں ہمارے لیے ترغیب کا پہلو ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو ہمیں ہاتھ دیا ہے, جو یہ جو پیر دیا ہے, جو جسم دیا ہے جس کو ہم ہلا سکتے ہیں اپنی مرضی سے, یہ جوڑوں کی مدد سے ہم ہلا رہے ہیں, اور ہر جوڑ پر ہمیں صدقہ دینا ہے. نیکی کی بات کہنا, نیکی لوگوں تک پہنچانا, اچھی بات کہنا, ہر قسم کی نیکیاں کرنا, یہ سارے صدقے ہیں, لیکن چاشت کی 2 رکعت نماز پڑھنا بھی 360 جوڑوں کی طرف سے صدقہ ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے والا بنائے.